بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز ناظرین کل کی ویڈیو میں ہم نے بیوی بی اگر سرکش ہو جاتی ہے تو اس کی اصلاح کا طریقہ کار آپ کو بتایا تھا اب جو سٹیپ بتائے تھے اور میں سے کسی سٹیپ کے ساتھ بھی حالات سازگار نہیں ہوتے تو اب یہ جو ہے رشتہ چلتا نظر ہی نہیں آ رہا اب اس کا حل کیا ہے اس کا حل بھی اسلام نے بتایا ہے علیحدگی کی کی جا سکتی ہے ہو سکتی ہے لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے طلاق کا عمل کو کھیل تماشا نہیں ہے. رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ نے فرمایا حلال کاموں میں سے اللہ کے ہاں سب سے ناپسندیدہ کام طلاق ہے یعنی یہ آخری حل ہے جب کام چلتا ہی نظر نہ آئے اس کا طریقہ کار کیا ہے اس کے تین طریقے ہیں سب سے احسن طریقہ یہ ہے کہ آدمی حالت طور میں یعنی عورت جو ہے حیث کے ایام سے فاروغ ہوئی ہو اور میاں بیوی کا آپس میں ازواجی تعلقات قائم نہ کیے ہوں ایسی حالت کے اندر خاوند اپنی بیوی بیو کو طلاق دے اور پھر پوری مدت گزرنے دے عدت کی ساری عدت گزرنے دیں اس کو کہتے ہیں احسن طلاق اور یہ بات یاد بھی یہ بھی بات یاد رکھیے ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ خامد بیوی بی کی علیحدگی کے لیے تینوں طلاقیں دینا ضروری ہیں ایسا ہرگز نہیں ہے خاوند نے اپنی بیوی بی کو ایک طلاق دی ہے عدت گزرنے کے بعد عورت فارغ ہے وہ جہاں چاہے نکاح کر سکتی ہے کہیں بھی لازمی نہیں ہے کہ فراغت کے لیے تینوں طلاقیں ہی ضروری ہیں ایک طلاق دی ہے پوری عدت گزرنے دیں یہ احسن طریقہ ہے طلاق اور دوسرا طلاق کا طریقہ کار ہے کہ حالت طہر میں آدمی اپنی بیوی بی کو طلاق دے کہ جب اس نے اپنی بیوی بی کے ساتھ ازواجی تعلقات قائم نہیں کیے ایک طلاق دے پھر ایک حیض کی مدت یعنی ایک ماہ گزرنے دے پھر اس کے بعد دوسرے طہر کے اندر جب بیوی بی پاک ہو جائے پھر دوسری طلاق دے پھر تیسری تیسرے طہر کے بعد پھر تیسری طلاق دے اب یہ تین طہر کے بعد عدت گزر جانے کے بعد یہ ان کے پاس اب رجوع کا حق باقی نہیں ہے پہلی طلاق کے بعد بھی اس کے پاس رجوع کا حق باقی تھا دوسری طلاق کے بعد بھی اس کے پاس رجوع کا حق باقی تھا تیسری طلاق کے بعد اس کے پاس رجوع کا حق باقی نہیں اب یہ بیوی واپس اس کے پاس نہیں آ سکتی ہاں ایک طریقہ کار ہے وہ یہ قرآن مجید نے بتایا ہے اس عورت کا نکاح کہیں اور ہوتا ہے بائی چانس اس کا خامد فوت ہو جاتا ہے یا اس کا اگلے خامند کے ساتھ بھی گزارا نہیں ہوتا یعنی حلالے کی شکل نہ ہو مدت طے کر کے نکاح نہ ہو ایسے کسی قسم کی کوئی شرط نہ ہو بغیر کسی مدت کے بغیر کوئی معاملہ طے کیے ہوئے مدت طے کیے ہوئے نکاح کرتی ہیں عورت اور پھر جو ہے وہ اس کے ساتھ اس کا نبھا نہیں ہوتا وہ خامد فوت ہو جاتا ہے پھر یہ واپس اپنے اسی خامد کے پاس لوٹ سکتی ہیں یہ طریقہ کار ہے اس خامد کے پاس واپس لوٹنے کا اصول یہی ہونا چاہیے ایک ہی طلاق ہو اس کے بعد تین حیض گزرنے کے بعد تین ماہ گزرنے کے بعد عورت فارغ ہے وہ آگے میں نکاح کر سکتی ہے پیچھے بھی نکاح کر سکتی ہے کہیں بھی نہیں لکھا ہوا فراغت کے لیے تینوں طلاقیں لازمی ہیں ایک طلاق کا طریقہ کار جو بدعت بدڑی طلاق ہے یعنی ایک ہی مجلس کے اندر بغیر کچھ سوچے سمجھے آدمی اپنی بیوی بی کو تینوں طلاقیں اکٹھی دے دیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس نے تینوں طلاقیں اکٹھی دی ہیں ایک ہی مجلس کے اندر اب یہ طلاق ہو جاتی ہے یا نہیں ہوتی صحیح مسلم کتاب الطلاق عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی میں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے اندر اور حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابتدائی دو سال کے اندر تین طلاقیں ایک ہی مجلس کی وہ ایک ہی شمار ہوتی تھیں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے زمانے کے اندر ایک شخص نے اپنی بیوی کو تینوں طلاقیں اکٹھی دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شدید ناراضگی کا اظہار کیا لیکن آپ اس نے اس کو اس کے باوجود بھی یہ نہیں کہا کہ تینوں ہو گئے ہیں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر بکر کے زمانے کے اندر رضی اللہ تعالیٰ حضرت عمر کے ابتدائی دو سال کے اندر تین طلاقیں ایک ہی مجلس کی ایک ہی شمار ہوتی تھی حضرت عمر نے یہ فیصلہ کیوں نافذ کیا حدیث کے الفاظ ہیں حدیث کے اندر حدیث کو پڑھ کے دیکھیں صحیح مسلم ہے کتاب الطلاق ہے حضرت عمر نے فرمایا کہ لوگوں نے جلدی کرنا شروع کر دیں بطور تعذیر بطور سزا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حکم نامہ جاری کیا تھا مگر نہ حضرت عمر جب بھی کوئی شریف فیصلہ نافذ کرتے تھے شریعت کی روز تو اس کے لیے اس کی دلیل پیش کرتے ہیں یا حضرت عمر نے کوئی دلیل نہیں پیش کی میں بطور سزا میں یہ نافذ کرتا ہوں کہ جس نے تین دی تینوں ہو گئے ہمارے ہاں بھی بدقسمتی سے یہی طریقہ کار رائج ہے جو کہ سراسر غلط ہے اسلام اس کی قطعا اجازت نہیں دیتا اگلی بات یہ ہے ہماری آج کی گفتگو کا آخری حصہ ہے ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے بیوی کو گھر سے پہلے نکالا جاتا ہے طلاق بعد میں دی جاتی ہے حالانکہ یہ طریقہ کار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قطعا نہیں دیا اللہ تعالی نے قطعا نہیں دیا حکم یہ ہے کہ میاں بیوی بی عدت کے دوران ایک ہی گھر میں رہیں گی اپنے گھر کے اندر بیوی بی اپنی عدت کو گزارے گی ہو سکتا ہے دونوں کے دل نرم ہو جائیں ہو سکتا ہے دونوں ایک دوسرے کی طرف مائل ہو جائیں اور رشتہ یہ چل جائے یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے شریعت نے یہ حکم نامہ نافذ کیا ہے شریعت نے یہ ترغیب دی کہ میاں بیوی بی دونوں جو عدت کی مدت ہے وہ اپنے خامد کے گھر کے اندر عورت گزارے گی تو یہ طلاق کے طلاق کا طریقہ کار ہے تینوں طریقے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں تو ہمارے ہاں ہوش کے ناخل لینے چاہیے اکثر ہمارے پاس لوگ آتے ہیں کہتے ہیں جی میں اپنی بیوی کو تینوں دے بیٹھا ہوں اور پھر کہتے ہیں جی غصے کے اندر دے بیٹھا ہوں بھائی طلاق جب بھی کوئی دے گا تو غصے کے اندر ہی دے گا کوئی خوشی کے ساتھ تو نہیں دے گا غصے کے اندر ہی دے گا لڑائی جھگڑا ہوگا تو پھر ہی دے گا تو یہ تینوں طریقے میں نے آپ کے سامنے رکھے کوشش یہ کرنی چاہیے اگر علیحدگی کی ضرورت پڑ جائے چاروں نہ چار کہیں رشتہ نب ہی نہیں رہا تو پھر احسن طریقے کے ساتھ خاوند بیوی بی کی علیحدگی ہو نہیں تو کم از کم دوسرا طریقہ ضرور تیسرا طریقہ اسلام کا نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کا دیا ہوا نہیں ہے تو اب ہمارے ہاں ایک ایسا طریقہ رائج ہے جس کے اوپر اسلام نے لانت کی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لانت کی ہے جسے حلالہ کہا جاتا ہے اس کی شریح حیثیت کیا ہے یہ انشاءاللہ ہم کل کی مجلس کے اندر بتائیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں